बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। डॉक्टर साहब से आज मैंने कुछ बात करनी है जी। पाकिस्तान के पहले क्वार्टर की बात करें, जनवरी फरवरी मार्च, पाकिस्तान और पूरी दुनिया का जनवरी फरवरी मार्च कैसा रहेगा, कहाँ पर तब्दीली आएगी, कहाँ पर। और वो 9 नंबर का साल है, कुछ लोग कहते हैं कि जी कुछ, बल्कि डॉक्टर साहब ने ही बताया जी कि थोड़ा सा मुश्किल साल है, 9 नंबर का साल है। 9 नंबर अब वो क्या है वो डॉक्टर साहब भी बताएंगे। अब इसमें क्या क्या तब्दीलियाँ आएंगी और क्या क्या अच्छी खबरें हैं वो डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। आप तो डॉक्टर साहब से पूछेंगे जी, जनवरी फरवरी मार्च पूरी दुनिया के लिए, पाकिस्तान के लिए क्या उतार चढ़ाव है और कहाँ पर कामयाबी है और कहाँ पर मुश्किल वक्त आ सकता है, वो डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सर। अच्छा सर, जनवरी फरवरी और मार्च, ये आज पहला क्वार्टर अगर हम देखें तो 2025 का कैसा रहेगा, ये ओवरऑल ज़रा थोड़ा सा इसके बारे में हमें बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। जानने वाली बेहतरीन ज़ात बेशक अल्लाह ताला की है। हम लोग अपने जो अंदाज़े कायम करते हैं उसकी बेस पे जो बनती है चीज़ वो बता देते हैं, ठीक है। और ये जो नॉलेज होता है ये गैदर किया जाता है, ठीक है। ये पढ़ के हासिल किया जाता है, सीख के हासिल किया जाता है, कोई लेके पैदा नहीं होता। बहरहाल जनवरी फरवरी मार्च जो है ना, ये आप समझ लें थोड़े से मुश्किल महीने हैं। अच्छा। मुश्किल इन द सेंस कि कोई बड़ी वबा उसका इंडक्शन होता हुआ नज़र आ सकता है पूरी दुनिया के अंदर। ख़ास तौर पे जो वेस्ट है वो इफ़ेक्ट होता हुआ नज़र आता है। फिर दूसरा ये कि हमारे जो वेस्टर्न बॉर्डर्स हैं, अफ़गानिस्तान है, ईरान है, बशमूल चाइना भी, वो वेस्ट में तो नहीं आ रहा, मगर ये है कि गवादर वाली साइड, वो साइड जो है हाँ। ये चीज़ जो है ये प्रॉब्लमेटिक एरिया नज़र आता है। अच्छा। इसके अलावा पहले 3 महीनों में अवाम को अगर हम देखते हैं, ज़ुहुल की पोजीशन देखते हैं तो वो भी कोई बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। अवाम जो है वो बेशतर जो इदारे हैं ना उनके ऊपर से अपना एतमाद ख़त्म कर चुके हुए हैं, खो चुके हुए हैं। तो इस सिलसिले में भी खुदा न खास्ता दुनिया में भी ये चीज़ें आपको होती हुई नज़र आ सकती हैं। पाकिस्तान भी दुनिया का हिस्सा है कि अवाम जो हैं वो अपनी बात करते हुए वो नज़र आएँ। बेहतरी वैसे इस चीज़ में है कि जो है ना हमारे मतलब क्या कहना चाहिए, जो हुक्मरान हैं या जो लोग ताकत रखते हैं, जो हुकूमत करते हैं, उनको चाहिए कि वो अपना जो है ना अपने जो बेनिफिट्स हैं उनको साइड पे रख के कौम के लिए सोचना शुरू करें। क्योंकि जनवरी फरवरी मार्च में प्लानिटरी पोजीशन बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। ठीक है, हमने तो इसी से बात करनी है ना। बिल्कुल। दूसरा ये है कि कुछ फैसले पहले 3 महीनों में ऐसे आ सकते हैं कि जिनको अवाम तो बिल्कुल ही बाय ना करें, और उसकी वजह से जो हुकूमती है ना हल्के, उनके जो निचले सतह पे लोग हैं वो भी उस चीज़ से एग्री ना करें। ठीक है, ठीक है। देखें, अभी मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ। अभी जो पेंशन लेने वाले लोग हैं, बिल्कुल, या जो अब रिटायर होंगे, उनके लिए हुकूमत ने कुछ फैसले किए, हुकूमत ने उन्होंने उसको पसंद नहीं किया, ऊपर के लेवल पे तो फैसले हो गए। इसी तरह की डिसएग्रीमेंट जो है वो जन्म दे सकती है किसी बड़ी तहरीक को। अच्छा, फिर इसके अलावा ये है कि जो हुकूमत कर रहे हैं ना लोग इस वक्त, उनको चाहिए कि सच्चाई वाला जो काम है उसकी तरफ अभी भी मतलब टाइम होता है इंसान के पास। इंसान जिस वक्त भी अल्लाह ताला की तरफ आना चाहे, अल्लाह ताला उसको एम्ब्रेस करता है। मफाद की सियासत छोड़ दें, अल्लाह ताला की पनाह में आने की कोशिश करें। लोगों को क्या दे देना है, जो भी देना है वो तो अल्लाह ताला ने देना है। और दूसरा ये है कि पहला जो क्वार्टर है ना, हमारे जो ज़ाहिरी दुश्मन है पाकिस्तान के, जो लोगों को नज़र आ चुके हैं वो भी, और हमारे खुफिया दुश्मन जो हैं वो भी अवाम को खुदा न खास्ता कोई नुकसान पहुँचाने की कोशिश बड़ी कर सकते हैं, जिसके नतीजे में फिर जो ज़ुहुल है वो एक्टिव तो हो गया हुआ है, रेट्रोग्रेडेशन से तो बाहर आ गया है। तो ये जो चीज़ होगी, ये जो पाकिस्तान मुखालिफिन हैं ये अपनी ख़राबी को दावत देंगे। तो बेहतर ये है कि मतलब ये है कि अगर हम पहली समाई को देखते हैं ना, इसमें जो हमारा पढ़ा लिखा तबका है वो आपको फिर पाकिस्तान
کے حالات سے یا تو بہت زیادہ پریشان نظر آئے گا، یا جن کے سورسز یا ریسورسز ہوں گے وہ پاکستان سے باہر جاتے ہوئے نظر آئیں گے. ٹھیک ہے. ہمارا جو پاکستان کا جو چارٹ ہے یہ اوور آل اگر ہم مریخ کی پوزیشن دیکھتے ہیں نا وہ مئی تک بڑی خراب ہے. فائنانس کی، کرنسی کی، انویسٹمنٹ کی، یہ چیزیں جو ہیں یہ ٹولز یہ ریفریش ہوں گے 9 جون کے بعد. اچھا. اب یہ ایسے ہی رہے گا پہلے 3 مہینے. اس میں آپ کیا کہتے ہیں نیچرل کلیمٹیز بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. اچھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں نا بڑی کوئی سنسنی خیز قسم کی صورتحال، کوئی ان ایکسپیکٹڈ چینجز پاکستان کے اندر بھی. آپ دنیا میں نا جنگیں بڑھتی ہوئی دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے. خاص طور پہ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، چائنا والی سائڈ سے بھی کوئی چیز ایسی ہو سکتی ہے کہ جو خدا نخواستہ وہ گوادر والا جو آپ نے سوال کیا وہ چیز افیکٹ ہو سکتی ہے. اچھا. کیونکہ اگر ظاہر دیکھیں دوست ممالک جن کو ہم کہا جاتا ہے نا وہ اپنے اپنے مفادات کی بیس کے اوپر دوست ہوتے ہیں. کوئی کسی کا دوست نہیں ہوتا، اپنے ملک کے دوست ہوتے ہیں سارے. ایسے ہی ہے، مفاد کی سیاست. اگر آج چائنا کو ہماری کوئی بات بری لگے گی وہ کل ہمارے لیے ریٹیلیٹ کرے گا. بالکل. ہم کیا کریں گے ظاہر. باقی یہ کہ ایک اصل میں نا 25 جنوری کو، یہ جو 25 جنوری آ رہا نا اس کو ذہن میں رکھیے گا. 25 جنوری کو نا ٹھیک ہے پلانٹس کی سارے پلانٹس ایک ہی لائن میں سیدھے ہو رہے ہیں. اچھا. ہاں یعنی پلانٹ پریڈ پہلے ہوتی ہے، اس کی پازیٹیو انرجی ہوگی یا نیگیٹو؟ اس کی زیادہ تر جو یہ ہے بڑے ہی پتہ نہیں کتنے 100 سالوں کے بعد یہ ایونٹ ہو رہا ہے. اچھا. تو یہ 25 جنوری کی ڈیٹ یاد رکھنی ہے آپ نے. اچھا اس میں نا آپ 4 پلانٹس جو ہیں وہ ویسے دیکھ سکیں گے. نیپچون، پلوٹو اور یورینس جو ہے وہ اس کے لیے آپ کو ٹیلیسکوپ لگانی پڑے گی. اچھا. ٹھیک ہے. آپ جوپیٹر کو بھی دیکھ سکیں گے، مارس کو بھی دیکھ سکیں گے، وینس کو بھی دیکھ سکیں گے، اور آپ میرا خیال ہے شاید مرکری ہے، مرکری، وینس، جوپیٹر، ہاں سیٹرن، جوپیٹر، اس کے بعد وینس اور مارس، اس کو تو آپ دیکھ سکیں گے. ایک لائن میں یہ نظر آئیں گے 25 جنوری کی رات کو. اچھا. ٹھیک ہے. تو اس کا امپیکٹ جو ہے یہ ایک وارننگ ہے دنیا کے حکمرانوں کے لیے. ٹھیک ہے. ان کا اکٹھا ہونا یہ، اور یہ پہلے 3 مہینوں کا سوال آپ نے کیا نا، 25 جنوری پہلا مہینہ ہے، شروع ہو گیا، جنوری شروع ہو گیا. بالکل. وہ ویٹ اینڈ واچ. اس کے بعد سے یہ جو کلائمیٹک چینجز ہیں، تبدیلیاں، بیماریاں، یہ چیزیں خدا نخواستہ یہ بڑھتی نظر آئیں گی. اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کسی بڑے کیا کہنا چاہیے، انقلاب تو نہیں کہہ سکتے ہم، بہرحال اسی طرح کی کسی صورتحال کی طرف جاتا ہوا نظر آئے گا آپ کو. ٹھیک ہے. یعنی کہ یہ جو 3 اکٹھے پہلے ایک لائن میں آ رہے ہیں. 3 نہیں آ رہے ہیں، 9 پلانٹس ہیں، 9 پلانٹس اکٹھے آ رہے ہیں سارے ایک ہی لائن میں. ٹھیک ہے. تو یہ دس از ناٹ اے گڈ سائن. اور حکمرانوں کے لیے خاص طور پہ مشکل وقت ہے. اور پھر یہ آخر الزمان کی طرف ہم جا رہے ہیں، زمانے کے آخر کی طرف. مطلب ابھی تو نہیں، ایک دم تو نہیں ہوگا، مگر یہ کہ ہم نے وہ ٹیک آف سمجھ لیں کر لینا ہم نے قیامت کی طرف. ہاں آخر الزمان کی طرف. ممکن ہے کہ ہمارے جو ممکن کیا ہے ہمارے جو بچے ہیں وہ دجال والا فتنہ جو ہے وہ وٹنس کریں گے. کیونکہ اگر حضرت امام مہدی کا ظہور جو ہے وہ 4 سے 5 سال میں وہ ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے، جو کیلکولیشنز ہم دیکھتے ہیں نا اس کے حساب سے. ٹھیک ہے. تو 5 سال 6 سال یا 5 سال اس کے لگ بھگ، اس کے اراؤنڈ جو ہے 25 جنوری سے ہم ایک قدم بڑھائیں گے قیامت کی طرف، ایسے کہہ سکتے ہیں. سنسنی پھیلے گی ہاں دنیا میں نا، اس طرف جائے گی چیز. بالکل صحیح بات. اس ایونٹ کو واچ کیجیے گا. اپنے اپنے گھروں کی چھتوں میں جائیے. اگر اس دن فوگ نہیں ہوگی نا، دھند نہیں ہوگی دنیا میں، جہاں پہ گرمی ہے جن ممالک میں وہ تو جائیں، ان کو تو کلیئر کٹ وہ چیز نظر آئے گی. اور پھر اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد جو باتیں ہم نے کی ہیں اس کا امپیکٹ دیکھیے گا کہ کیا آتا. ٹھیک ہے. یہ پلانیٹری پریڈ ہے. ٹھیک ہے. 20 جنوری کو اس نے حلف اٹھانا ہے، 20 جنوری کو حلف اٹھانا ہے، اور 25 کو حکمرانوں کے لیے مشکل وقت آ رہا ہے. وہ آتے ساتھ ہی اس کو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بھی مشکلات آئیں گی، امریکنز کے لیے بھی خدا نخواستہ مشکلات آئیں گی. ٹھیک ہے. امریکنز آر ویری گڈ پیپل، بحیثیت قوم دے آر ویری گڈ پیپل. مگر ظاہر ہے پلانٹس تو جو ہیں وہ تو سب کے ساتھ برابر کا سلوک کرتے ہیں نا.
تو یہ ہے کہ امریکہ سائڈ پہ ویسٹ سائڈ پہ پرابلمز جو ہیں پہلے 3 مہینے میں جو ہے وہ زیادہ ہو سکتی ہیں. اور یہ جو پلانیٹری پریڈ ہے نا, کتنی دیر یہ سامنے رہیں گے؟ یہ 1 رات بس, اس کے بعد اپنا یہ رہیں گے. اچھا, رات کو ہی نظر آئیں گے نا, ظاہر ہے ٹھیک ہے, جہاں جہاں 25 جنوری کی رات ہوگی وہاں نظر آئیں گے. اچھا یہ رہیں گے کچھ عرصہ, مگر یہ میں بات پھر وہی کر رہا ہوں کہ جو حکمران ہے نا دنیا بھر میں جہاں پہ ظلم ستم ہو رہا ہے, یہ ان کے لیے ایک وارننگ سائن ہوگا. اچھا, کیونکہ اس پلانیٹری پریڈ کے نتیجے میں بہت ساری سیاسی جو شطرنجیں ہیں نا, ان کی بساتیں وہ الٹ جائیں گی. یہ آپ دیکھیے گا, آنے والے 2 مہینے ہو سکتے ہیں, 3 مہینے ہو سکتے ہیں, مگر یہ ایونٹ جو ہے اکر کرے گا پلانیٹری پریڈ کا پہلے مہینے میں, جنوری میں. اس کا امپیکٹ جو ہے وہ آپ دیکھ لیجئے گا. سال کی جو پہلا کوارٹر ہے اس فائدہ بھی دے رہے ہیں یہ کچھ, اس کے لیے علیحدہ کریں گے ہم, ٹھیک ہے انشاءاللہ. یہ جو ہے یہ تو ہم نے اوور آل بات کی نا, ٹھیک ہے, یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے, اس کے 25 اوپر جنوری کی ایک الگ سے ہم ویڈیو کریں گے. ہاں ضرور انشاءاللہ. بہت شکریہ سر.